پاکستان بالخصوص. میں آپ کو بتاؤں کہ بعض جگہ ہندوستان کے تجزیہ نگاروں نے یہ کہا کہ اسرائیل کا اس وجہ سے حق بنتا تھا کہ اس شپ کے اوپر اٹیک کر, کیونکہ ذرا غور سے سنیں, کیونکہ اس شپ کے اوپر پاکستانی دہشت گرد موجود تھے اور اس شپ کے ذریعے پاکستان اسرائیل کے اندر اپنے دہشت گرد بھجوانا چاہتا تھا. یہ ہندوستان کے تجزیہ نگاروں نے باقاعدہ طور پر لکھا ہے. اگر